नारे मुत्तहदा। जी बिल्कुल, इस टाइम हम मौजूद है कराची के इलाके ज़िला केमाड़ी में, जहां पर हमारे साथ मौजूद है MQM पाकिस्तान की जानिब से नामजद उम्मीदवार चेयरमैन अकरम खानी। आइए इनसे जानते हैं। अच्छा सर, जिस तरीके से MQM पाकिस्तान दोबारा बड़े मार्जिन से कराची में जीतने में कामयाब होगी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MQM पाकिस्तान वक्ती मसले मसाइल थे जिसकी वजह से वो कुछ बैकअप हो गई थी, बाकी ऐसी कोई बात नहीं है। मैं अकरम खानी MQM पाकिस्तान से चेयरमैन हूँ। वाइस चेयरमैन मेरा नून लीग से है वसीम तनोली भाई। ANP से 2 कौंसलर हैं और 2 हमारे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से कौंसलर हैं। तो हमने एक मुश्तरका पैनल बनाया है, और मुश्तरका पैनल बनाने की वजूहत ये हैं कि इलाके के वसाइल और काम इतने हैं कि बाहर से लोग आते हैं और जीत के चले जाते हैं और फिर इलाके के काम नहीं होते। तो जिसकी बिना पे हमने ये मुश्तरका एक पैनल बनाया, जिसमें नून लीग के वाइस चेयरमैन वसीम तनोली भाई और ANP से कौंसलर के हम लोग इलाके के लोग होंगे और इलाके में काम करेंगे। और काम के हवाले से ये कि आप तो जानते हैं कि कराची के अंदर या मतलब सूबा सिंध के अंदर तकरीबन 15 साल से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, जिसने कुछ भी कराची को कोई काम नहीं किया कराची में, और वो सबके सामने है। और ऐसे ही तकरीबन 3 साल से PTI की गवर्नमेंट भी थी, जिस पे PTI का वज़ीर आज़म था। 14 सीटें कौमी असम्बली की थी इनके पास, 26 सीटें सूबाई असम्बली की इनके पास थी। और इन्होंने भी बोला कि जी हम काम करेंगे, कराची को पैकेज देंगे, कराची के काम करेंगे, पर इन्होंने भी कोई काम नहीं किया। अब दोबारा इलेक्शन का माहौल बना है, तो 19 तारीख को इमरान खान वज़ीर आज़म अब ख़ुद कराची आ रहे हैं और बोला जी मैं कराची आ रहा हूँ और दोबारा इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए फिर वो आ रहे हैं। तो भाई ये तो बरसाती लोग हैं, आते हैं और चले जाते हैं। MQM जो है काम करती नहीं, करके दिखाती है, वादे नहीं करती, वो काम करती है। और MQM को 2013 के बाद MQM की जो हालात थे या MQM की पोजीशन थी वो सबको वाज़े है। 2013 के बाद MQM को कोई ग्राउंड नहीं मिला, कोई मसाइल नहीं मिले जिसकी वजह से MQM काम करती। MQM दोबारा अब ये है कि दोबारा MQM को जिस तरीके से तोड़ा गया था उसी तरीके से दोबारा जोड़ा गया है। अब MQM फिर इलेक्शन में आई है और भरपूर कामयाबी से हासिल करेगी और भरपूर सीटें लेगी। और इंशाअल्लाह ताला मेयर हमारा अपना होगा, कराची का मेयर हमारा अपना होगा इंशाअल्लाह। और भरपूर हम वही तरीके से काम करेंगे। और MQM ही कराची के काम करती है और काम को समझती भी MQM ही है, और दूसरे लोग काम नहीं करते, आते हैं मफाद करके हासिल अपना निकल जाते हैं। अब वज़ीर आज़म इमरान खान आ रहे हैं, वो 10 दिन रहेंगे, 5 दिन रहेंगे, सीटें जीतेंगे, फिर वो चले जाएंगे, बातें बहुत करके जाएंगे, पर काम नहीं करेंगे। काम MQM ने ही करने हैं। अब इसमें हर कौम ये समझती है, एक महाजर कौम नहीं, पठान हो या पंजाबी हो या सिंधी हो या बलोच हो, वो भी यही चीज़ समझते हैं कि यार अगर काम करती है तो MQM करती है, इसके अलावा कोई भी तंजीमें काम नहीं करती। तो अब लोगों की सोच बदल गई है। अब वो ये नहीं सोच रहे कि यार MQM नहीं, वो ये बोलते हैं कि काम अगर MQM करती है तो वोट भी MQM का हक है और MQM को ही दिया जाए। तो लिहाजा इसीलिए MQM इंशाल्लाह ताला क्लीन स्वीप मारेगी पूरे मतलब ये कि कराची के अंदर, हैदराबाद के अंदर, और इंशाल्लाह फिर ये लोगों के काम है उसी तरीके से जेले पैसे पहले MQM करती थी उसी तरीके से इंशाल्लाह MQM काम करेगी। जैसा कि आपने अभी कहा कि हमने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और ANP से इत्तेहाद किया, क्या UC3 की आवाम को इस इत्तेहाद से कोई फ़ायदा होने वाला है? देखो, UC3 के अंदर इत्तेहाद करने का मकसद ही यही है कि अब वाइस चेयरमैन हम अपना भी खड़ा कर सकते थे, मतलब कौंसलर 4 हम अपने भी खड़ा कर सकते थे। उससे ये था कि इलाके के हो सकता है हम जीतते, मतलब इलाका हमारे साथ तो मुजाफी इलाका है जिसके साथ मतलब दूसरी आबादियाँ भी हैं, जिसकी वजह से हमने ये पैनल बनाया। तो इससे लोगों को एक ही बात की है कि हमने आप वोट अगर MQM को दोगे, पतंग को दोगे, तो आपके इलाके के काम होंगे। और सब लोगों को पता है कि आज से तकरीबन 15 साल पीछे चले जाएं आप, 20 साल 18 साल, तो कामरान अख्तर भाई यहाँ के टोन नाज़म थे और उन्होंने इसको बल्दिया टोन को नाज़माबाद बना दिया था। वो लोगों ने देखा है, ये मैं नहीं बोलता, लोग बोलते हैं। अब मैं खुद अपनी UC में जाता हूँ जैसे इलाकों में, तो बोलते हैं यार कामरान अख्तर भाई, मतलब इंशाल्लाह दोबारा कामरान अख्तर भाई आएंगे और वही इलाके में काम करेंगे। और इसीलिए हमने ये मुश्तरका पैनल बनाया जिसके अंदर नून लीग और ANP और MQM पाकिस्तान, जिसकी से चेयरमैन मैं हूँ। तो सिर्फ इलाके के मफाद के हक़ में हमने ये काम किया है कि इलाके के लोगों के काम होंगे। लोग परेशान हैं। अब आप खुद इधर से चल के आए होंगे, आपने देखा होगा रास्ता कि ना रोड है, ना सीवरेज है, ना बिजली है। अब लोगों के घरों पे हम जाते हैं तो यहाँ तक कि लोगों की गैस की जगह पे हवा आ रही है, गैस नहीं है। लोग परेशान हैं और इतने परेशान हैं कि जिसका आप बताने, जिस गली में जाओ ना,
تو ووٹ تو آپ بعد میں مانگو گے، پہلے آپ گلی میں گھس ہی نہیں سکتے ہو، کیونکہ ادھر پانی، کیچڑ، گٹر لینے سب ٹوٹی ہوئی ہیں، سب پھوٹی ہوئی ہیں، کوئی کام کرنے والا نہیں ہے۔ اب چند دنوں سے یا ایک مہینے سے، جیسے 24 تاریخ کو الیکشن ہونے تھے پچھلے مہینے میں، تو پیپلز پارٹی نے کام کا حوالے سے کام کرانے شروع کیے، تو بھائی وہ 6 مہینے پہلے بھی کر سکتے تھے، وہ 4 مہینے پہلے بھی کر سکتے تھے، انہوں نے نہیں کیے، صرف وہ ووٹ کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ ابھی ایک ہمارے یہاں مسجد کا کام تھا، مسجد کے اوپر انہوں نے پانی کی لین ڈالی 24 کے الیکشن سے پہلے، جب انہوں نے دیکھا الیکشن نہیں ہے، وہ لین اٹھا کے واپس لے گئے۔ تو ایسا ابھی نہیں ہوا ہے، یہ مندو خیل کا الیکشن ہوا، مندو خیل کے علاقے کے الیکشن کے ٹائم پہ یہاں پہ پانی کی لین لا کے ڈال دی اقباؤ چوک کے اوپر، وہ 10 دن 8 دن پڑی رہی، الیکشن جیتا انہوں نے، الیکشن جیتنے کے بعد وہ پائپ لائن واپس اٹھا کے لے گئے۔ تو بھائی یہ اس طریقے سے کام کرتے ہیں، ایم کیو ایم اس طرح کام نہیں کرتی، ایم کیو ایم وعدے نہیں کرتی، ایم کیو ایم کام کر کے دکھاتی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی ہم مل کے مشترکہ جو پینل بنایا ہے، لوگوں کے کام کریں گے، اور انشاءاللہ ہم کام کی نیت سے ہی یہاں پہ آئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگوں کے کام کریں گے۔ UC3 نہیں، پورے ضلع کیماڑی میں عوام پانی کے لیے احتجاج ریکارڈ کرا رہی ہے، مگر یہاں پہ تعلیم کا نظام بھی درم برم ہو چکا ہے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھو تعلیم کا نظام ہے وہ بھی درم برم، وجوہات پھر وہی آ جاتی ہے کہ بھائی جنہوں کو لگایا ہوا ہے وہ لوگ کام کرنے کے لیے آئے نہیں نا، وہ تو اپنے مفاد کے لیے آئے ہیں، باہر کے لوگ ہیں۔ اب پانی سے آپ ایسے ہی لگا لیں تو پانی تو مقصد اگر صوبائی گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی، قومی تو وہ پیپلز پارٹی کی، ایڈمنسٹریٹر تو وہ پیپلز پارٹی کا، مطلب بھنگی سے لے کے اوپر آخری ادارے تک چلے جائیں تو ٹوٹل پیپلز پارٹی ہے۔ آج ایم کیو ایم کا بلدیہ کے اندر نہ تو کوئی کونسلر ہے، نہ کوئی چیئرمین ہے، نہ کوئی ایم پی اے ہے، نہ کوئی ایم این اے ہے، بلدیہ ٹاؤن میں کوئی بھی نہیں ہے، اس کے باوجود بھی ایم کیو ایم کام کرا رہی ہے۔ ابھی ہم نے تقریباً 8 سے 10 مسجدوں کے آگے روڈ بنائے، ہم نے صرف مسجدوں کے بنائے، جو ہمارے کو باہر سے کوئی بجٹ آیا تھا ہمارے پاس، تو ہم نے تمام مسجدوں کا کام کرایا ہے، صرف اس لیے کروایا ہے کہ نہیں مسجدوں کے آگے نماز پڑھنے میں دشواری ہوتی ہے، لوگ جاتے ہیں، پانی ہوتا ہے، کیچڑ ہوتا ہے۔ اب اس کی وجہ سے ابھی ہمارے سے نون لیگ والوں نے کوشش کی ہے کہ بجٹ ایک آ رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم علاقے میں لگائیں گے اور لوگوں کے بھرپور کوشش کریں گے کہ ان کی خدمت کی جائے۔ باقی آپ کو سارا ہی پتہ ہے کہ میں آپ سے کیا بیان کروں گا کہ آپ کے سامنے 15 سال سے آپ بھی یہیں رہتے ہوگے کہ نظام جن کے پاس ہے یا جو کچھ ہے، آج بھنگی بھی اگر ہمیں لینا پڑے تو بھنگی کو بھی ہم 500 روپے دیتے ہیں۔ جب بھنگی ہمارے پاس آتے ہیں، بھنگی کام نہیں، بھنگی کو بھی بنا کیا ہوا ہے کہ بھنگی ادھر کام کرنے نہیں آتے، کیونکہ بھنگی بھی انہی کے پاس ہیں، سارا نظام ان کے پاس ہے، سب سسٹم ان کے پاس ہے، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں، ہم تو بے بس ہیں۔ آپ اگر یہاں سے ایم کیو ایم پاکستان کے پینل سے چیئرمین منتخب ہو جاتے ہیں تو کون کام کو سب سے پہلے ترجیح دیں گے کہ جو اس علاقہ کے لیے بہت ضروری ہے، جس سے علاقہ مکین فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ سب سے پہلا جو کام ادھر ترجیح دینا ہے، یہ تو گٹر لین سیوریج تو ہے ہی ہے نا، اس سے مین کام ہے پانی کا۔ سب سے بڑا مسئلہ بلدیہ ٹاؤن میں ہے پانی۔ پانی کا یہ ہے کہ غریب آدمی ہے، مزدوری پہ جاتا ہے، اس کی 500 سے 600 روپے دیہڑی ہے، وہ 3000-3500 روپے کا ٹینکر خریدتا ہے تو وہ پانی پیتا ہے، اور اس کے بعد پانی نہیں ہے۔ اگر مہینے میں غریب آدمی 7000 کا پانی لے لے ہوئے تو اس کی 15000 روپے سیلری ہے، 7000 تو اس کا پانی میں چلا گیا، پیچھے اس کے بعد کیا بچ گئے؟ 9000 روپے یا 8000 روپے، 8-9000 روپے میں وہ اپنے گھر کے، اگر اس کا مکان اپنا ہے تو وہ بہتر ہے، اگر نہیں ہے تو وہ 5000 مکان کا کرایہ دے دے گا۔ تو وہ آخری کے اندر پوزیشن کیا کہ نہ شروع میں نہ آخری میں اس کے پاس یہ پوزیشن نہیں ہے کہ وہ 2 ٹائم کی روٹی بھی کھا لے۔ سب سے پہلے ترجیح ہم پانی کو دیں گے، اور ہم نے اس کے اوپر کام کرایا، PC1 ہم نے بنا لی ہے، جس کے اندر ہم نے 7300 فٹ جو ہے یہ لین بنی ہے، یہاں سے اقباؤ چوک سے آگے اور 12 نمبر تک السداد چوک تک، جس کے اندر پمپنگ اسٹیشن واٹر بورڈ سے ہم نے PC بنوائی ہے۔ پمپنگ اسٹیشن ہم 20 نمبر کے گراؤنڈ کے ساتھ جو ہے پمپنگ اسٹیشن بنائیں گے، ادھر ہم نے 1 لاکھ ٹن کی ٹنکی بنوائی ہے، جس ٹنکی سے پانی یہاں پہ گرے گا، پھر موٹر اس کو سپلائی کر کے آگے کالونیوں کو دیں گی۔ تو سب سے پہلی ترجیح جو ہوگی وہ ہماری پانی کی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پہلے عوام کی سب سے پہلے کوشش ہماری ہوگی کہ عوام کو پانی ملے۔ تم نے اس کے پلیٹ فارم سے 28 تاریخ کے حوالے سے ایم کیو ایم پاکستان کے ووٹرز اور یہاں کی عوام کو کیا پیغام دیں؟ دیکھو عوام کو اور ووٹر کو میں ایک پیغام دوں گا کہ وہ ووٹ اپنا ڈالیں، میں پسند ہوں نہیں ہوں، کوئی اور پسند ہے یا نہیں ہے، پیپلز پارٹی جیتتی ہے یا PTI جیتتی ہے یا TLP جو بھی جماعت جیتتی ہے، ووٹ اپنا لازمی کاسٹ کریں، اور ووٹ کاسٹ کریں گے تو آپ کا نمائندہ آئے گا، نمائندہ آپ کا آئے گا تو آپ کے مسئلے حل ہوں گے۔ بھلے کسی کو بھی چوائس کریں، یہ ضروری نہیں ہے کہ اکرم قیام خانی کو چوائس کرو یا ایم کیو ایم کو چوائس کرو، وہ آپ کا اپنا ضمیر ہے اور اپنا آپ کا ووٹ ہے، آپ جس کو بہتر سمجھتے ہو، 30 سال سے تو آپ ووٹ ڈال رہے ہو۔ اس دفعہ میں تو یہ کہوں گا کہ آپ UC3 کے حوالے سے میں کہوں گا کہ ہمارا اپنا سمجھو کہ علاقے کا، میں اس علاقے میں پیدا ہوا، خالہ شمیم کا میں بیٹا ہوں، اور اسی قیام خانی میری والدہ نے بنائی تھی، اور میں تو یہ کہوں گا کہ ہمیں ایم کیو ایم پاکستان کو ووٹ دے کے اور پتنگ کو ووٹ دے کے کامیاب بنائیں،
باقی ضمیر کا ووٹ ہے، ووٹ جس کو بھی دیں، پر ووٹ لازمی ڈالیں اور علاقے میں نکلیں اور اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں۔ جی بالکل، ہم موجود تھے کراچی کے علاقے ضلع کیماڑی UC3 MQM پاکستان کے دفتر میں، جہاں پر MQM پاکستان کے نامزد امیدوار چیئرمین اکرم قائم خانی تم نیوز کے پلیٹ فارم سے گفتگو کر رہے تھے۔ کیمرہ مین محمد نعمان کے ساتھ محمد عامر، تم نیوز کراچی۔